थाना शादमान और राहत बेकरी के बाहर पुलिस की गाड़ियां जलाने का केस। एटीसी ने जेल ट्रायल मुकम्मल होने पर दोनों मुकदमात का महफूज फैसला सुना दिया। शाह महमूद कुरैशी समेत 12 मुलजिमान बरी। डॉक्टर यास्मीन राशिद, इजाज चौधरी, महमूद रशीद, उमर सरफराज चीमा, आयशा भुट्टा को 10-10 साल कैद की सजा सुना दी। सनम जावेद और आलिया हमजा को 5-5 साल कैद की सजा का हुक्म। हाई कोर्ट में 9 मई के मुकदमा में जरताज गुल की 10 साल सजा के फैसले के खिलाफ 3 अपीलों पर समाअत। चीफ जस्टिस मिस आली नीलम का जरताज गुल के पेश न होने पर अपील की समाअत से इनकार। अदालत ने कार्रवाई मुलतवी कर दी। अपील कुनिंदा जब तक अदालत पेश नहीं होगी समाअत नहीं की जा सकती। चीफ जस्टिस मिस आली नीलम ने वाज़ेह कर दिया। इजाज चौधरी की 9 मई के मुकदमा में 10 साल सजा के खिलाफ अपील पर समाअत। हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने इजाज चौधरी की सजा के खिलाफ अपील पर नोटिस जारी कर दिए। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जस्टिस आली नीलम की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने समाअत की। पीटीए रहनुमा आलिया हमजा के केसेस की तफसीलात की दरख्वास्त पर समाअत। पंजाब हुकूमत ने हाई कोर्ट में आलिया हमजा के खिलाफ मुकदमात से मुतालिक रिपोर्ट जमा करवा दी। आलिया हमजा के खिलाफ मजमूई तौर पर पंजाब में 21 मुकदमा दर्ज हैं। एंटी करप्शन में आलिया हमजा के खिलाफ कोई मुकदमा दर्ज नहीं। आलिया हमजा के खिलाफ लाहौर में 3, कसूर में 7, गुजरांवाला में 1, रावलपिंडी में 4, मियांवाली में 2 और फैसलाबाद में 4 मुकदमा दर्ज हैं। रिपोर्ट का मतन। पीटीए टिकट होल्डर शहजाद फरूक की बाजियाबी से मुतालिक दरख्वास्त पर समाअत। शहजाद फरूक किसी मुकदमे में मतलूब नहीं। पुलिस ने बाजियाबी से मुतालिक रिपोर्ट जमा करवा दी। लाहौर हाई कोर्ट का शहजाद फरूक को 18 अगस्त तक बाजियाब करवा कर पेश करने का हुक्म। जस्टिस सरदार अली अकबर डोगर ने केस पर समाअत की। कायम मुकाम गवर्नर पंजाब मलिक अहमद खान कहते हैं 14 अगस्त पर कोई सियासी जमात एहतजाज कैसे कर सकती है। 14 अगस्त पर हमेशा झंडे लहराए और झंडियां लगाएं, कहीं बसें जलाना याद नहीं। भारत ने मुहिम जोई की तो उसके दांत खट्टे किए। विफाकी हुकूमत के बारे में चहमगोइयां बेमकसद हैं। ख्वाजा आसिफ ने बात की है तो इसकी कोई बड़ी वजह होगी। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़म वखारी कहती हैं 14 अगस्त को कौम आज़ादी का जश्न मनाएगी। फितना पार्टी फसाद की प्लानिंग कर रही है। कभी तो हुब्बुल वतनी का मुजाहरा कर दिया करें। अगर कोई पाकिस्तानियत और इंसानियत बाकी है, अगर किसी ने कानून हाथ में लिया तो फिर कानून हरकत में आएगा। बेहतर यही है पीटीए 14 अगस्त का एहतजाज मुलतवी करे। पंजाब में 5 अगस्त को भी कोई नहीं निकला था, अब भी नहीं निकलेंगे। पंजाब बाने पीटीआई की मार धाड़ की सियासत मुस्तरद कर चुका। 2 साल कबल गन्ने के काश्तकारों को अरबों रुपए की अदायगी ना हो सकी। ऑडिट रिपोर्ट 2024-25 ने शुगर माफिया के कारनामों का पोल खोल दिया। माली साल 2023 और 24 में किसानों के 3 अरब 4 करोड़ 69 लाख अदा ना किए गए। ऑडिट रिपोर्ट में किसानों से हुकूमती रेट से सस्ता गन्ना खरीदने का भी इंकशाफ हुआ। कानून के मुताबिक गन्ना खरीदने पर 15 दिन के अंदर अदायगी लाजिम है। मुतल्लिका महकमे को अक्टूबर 2024 में आगाह किया मगर कोई जवाब न दिया गया। चीनी के बाद आटे का जिन भी बोतल से बाहर आ गया। आटे की कीमतों ने गरीब को धर लिया। फ्लोर मिल्स मालिकान की जानिब से खुद साख्ता कीमतें बढ़ाई जाने लगी। 20 किलो आटे का थैला 140 रुपए किलो तक महंगा कर दिया गया। 1260 रुपए में बिकने वाला आटे का थैला चंद दिनों में 1400 रुपए तक पहुंच गया। सदर करियाना मर्चेंट्स एसोसिएशन हाफिज आरिफ गुज्जर कहते हैं फ्लोर मिल्स मालिकान की जानिब से बगैर पेशगी इतला आटा महंगा कर दिया जा रहा है। चीनी के मुकर्रर करदा निर्खों पर अमल दरामद न करने वालों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। 24 घंटों में 262 दुकानदारों के खिलाफ कार्रवाइयां। पंजाब भर में 35 अफराद गिरफ्तार, 227 अफराद को जुर्माने। लाहौर डिवीजन में 15 ग्राम फरोशों के खिलाफ कार्रवाइयां की गई। तर्जुमान प्राइस कंट्रोल के मुताबिक ऑपरेशन से आम मार्केट में निर्खों पर अमल दरामद में वाज़ेह बेहतरी आई है। सदर किसान बोर्ड ने चीनी बहरान पर सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त जमा करवा दी। सरदार जफर हुसैन की प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी को आज खुद नोटिस लेने की इस्तदा। सदर किसान बोर्ड के मुताबिक आइंदा नवंबर में गन्ने की क्रशिंग सीजन पर काश्तकार तजब्जुब का शिकार हो गए हैं। शुगर मिल्स मालिक किसान का इत्तिसाल कर रही है। शुगर माफिया 300 अरब रुपए डकार गए हैं। इंसान ने इंसानियत भुला दी, जानवर के साथ जानवर बन गया। बेजुबान जानवर खेत में घुसने पर मालिक ने भैंस पर कुल्हाड़ी चला दी। थाना गुजरपुरा की हदूद में मुश्ताक नामी शख्स का भैंस पर बेईमाना तशद्दुद। दर्दनाक वीडियो लाहौर न्यूज़ ने हासिल कर ली। भैंस के मालिक की मुद्दत में मुकदमा दर्ज। मुलजिम मुश्ताक ने इससे पहले भी मेरी एक भैंस को टांगों से बांधकर पानी में फेंक दिया था जिससे वो मर गई थी। मुद्दई मुकदमा का इल्जाम।
لاہور سے ملتان جانے والی موسیٰ پاک ٹرین حادثے کی ابتدائی تحقیقات مکمل۔ ٹرین جیا بگا ریلوے اسٹیشن سے 1:08 پر روانہ ہوئی۔ ٹرین اوور شوٹ ہوتی ہوئی ڈرائیور سے بروقت کنٹرول نہ ہو سکی۔ حادثے کے باعث ہونے والے نقصان کا تخمینہ لگایا جا رہا ہے۔ تحقیقاتی ٹیم نے رپورٹ CEO ریلوے کو پیش کر دی۔ ریلوے انتظامیہ کے مسافروں کو محفوظ سفری سہولیات کی فراہمی کے دعوے ہوا ہو گئے۔ رواں ماہ 11 روز میں ٹرینوں کے پٹری سے اترنے کے 5 واقعات رپورٹ۔ ٹرینیں ڈی ریل ہونے سے متعدد مسافر زخمی ہوئے۔ ٹرینوں کی ڈی ریلمنٹ کے باعث ریلوے کو کروڑوں روپے کا نقصان۔ ٹرین حادثوں اور ٹرینوں کی تاخیر کے باعث مسافروں کی تعداد میں بتدریج کمی ریکارڈ۔ قومی ایئر لائن نے جشن آزادی کے موقع پر مسافروں کو ٹکٹوں پر 14% رعایت دے دی۔ اندرون ملک متحدہ عرب امارات اور سعودی عرب کی ٹکٹوں پر 14% رعایت دی گئی۔ شمالی علاقہ جات جانے والے مسافر بھی رعایت سے فائدہ اٹھا سکیں گے۔ یوم آزادی اور مارکہ حق کی تقریبات کی تیاریوں کے حوالے سے اجلاس۔ 13 اگست کو لبرٹی چوک میں میوزیکل کنسرٹ ہوگا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز میوزیکل کنسرٹ کی مہمان خصوصی ہوں گی۔ لبرٹی چوک میں شاندار آتش بازی کا مظاہرہ ہوگا۔ مرکزی پرچم کشائی کی تقریب 14 اگست کو حضوری باغ میں منعقد ہوگی۔ مینار پاکستان پر بھی آتش بازی کا اہتمام کیا جائے گا۔ محکمہ ماحولیات کے زیر اہتمام یوم آزادی اور مارکہ حق بائیک ریلی نکالی جائے گی۔ حضرت شیخ علی حجویری کے عرس کی تقریبات 13 سے 15 اگست تک جاری رہیں گی۔ وزیر مذہبی امور چودھری شافع حسین کہتے ہیں عرس کے موقع پر زائرین کو بہترین سہولیات فراہم کی جائیں گی۔ 4000 پولیس اہلکار سیکیورٹی کے فرائض سر انجام دیں گے۔ CCTV کیمروں سے ہر آنے جانے والے کی مانیٹرنگ ہوگی۔ تمام سیاسی جماعتیں مل کر اس ملک کی بہتری کے لیے کام کریں گی۔ دریاؤں کے بالائی علاقوں میں مونسون سسٹم کمزور رہنے کا امکان۔ آج کہیں کہیں بارش ہو سکتی ہے۔ PTMA کے مطابق 13 اگست سے بارشوں کے باعث دریاؤں میں پانی کے اضافے کا خدشہ ہے۔ DGPT میں پنجاب عرفان علی کاٹھا کی انتظامیہ کو الرٹ رہنے کی ہدایت۔ شہریوں سے موسم برسات میں احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی بھی ہدایت۔ نکاسی آب کے مسائل سے آزاد پنجاب ڈیولپمنٹ پروگرام کے تحت 10 نئی واسطہ ایجنسیوں کی تشکیل میں اہم پیش رفت۔ فینانس ڈپارٹمنٹ نے واسطہ ایجنسیوں کی تشکیل کے لیے درکار گرانٹ جاری کر دی۔ نئی قائم کی گئی واسطہ ایجنسیوں کے MD، ڈیپٹی MD، ڈائریکٹر ایڈمن اینڈ فینانس بھی تعینات۔ 15 اگست سے قبل تمام واسطہ ایجنسیوں کو مکمل طور پر فعال کیا جائے گا۔ ڈسٹرکٹ ٹرانزیشن ٹیمیں نکاسی آب کے ذرائع و وسائل واسطہ کو ایجنسیوں کو منتقل کریں گی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا ویژن ترقی یافتہ خوشحال پنجاب۔ صوبے کی ترقی سے جڑے اہم منصوبوں کی منظوری پیش رفت۔ پروونشل ڈیولپمنٹ ورکنگ پارٹی سے اہم منصوبوں کی منظوری لی جائے گی۔ 7 اضلاع کے سیوریج اور نکاسی آب نظام کی تشکیل کی منظوری لی جائے گی۔ پنجاب انٹرمیڈیٹ سٹیز امپرومنٹ انویسٹمنٹ پروگرام فیز 2 منظور ہوگا۔ محکمہ ہاؤسنگ کے مطابق وزیر اعلیٰ کے ویژن کے مطابق ترقیاتی کاموں کی رفتار کو بڑھایا گیا ہے۔ نیلا گنبد اپ گریڈیشن منصوبہ 16 کنال اراضی پر تعمیر 62 دکانوں کو مسمار کرنے کا فیصلہ۔ ٹیپا نے نیلا گنبد مسماری آپریشن کے لیے تمام تیاریاں مکمل کر لی۔ مسماری کے لیے آپریشن پر 1,91,00,000 روپے لاگت آئے گی۔ پارکنگ پلازا تعمیر سے قبل نیلا گنبد میں 2 گھروں کو جزوی طور پر مسمار کیا جائے گا۔ دکانوں کی مسماری کے لیے پرائیویٹ فرم کو ہائر کیا جائے گا۔ تعمیرات ہٹانے کے بعد گہری کھدائی ہوگی۔ آئندہ 15 روز میں نیلا گنبد میں مسماری شروع ہوگی۔ ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی لاہور کا پرائیویٹ سکولز کے خلاف سخت ایکشن۔ چھٹیوں سے متعلق خلاف ورزی پر متعدد پرائیویٹ سکولز کو شوکاز نوٹس جاری۔ CEO نذیر حسین شینا کی فیلڈ افسران کو چھٹیوں کے باوجود کھلے سکولوں کو سیل کرنے کے احکامات۔ سکولوں کو آؤٹ سورس کرنے کے تیسرے مرحلے کو شروع کرنے کا فیصلہ۔ مزید 10,500 سکولوں کو آؤٹ سورس کرنے کا عمل اکتوبر سے شروع ہوگا۔ 100 اور اس سے کم طلبہ والے سکولوں کو آؤٹ سورس کیا جائے گا۔ فیک انرولمنٹ دکھانے والے سکولوں کی انتظامیہ کے خلاف کارروائی ہوگی۔ نادرا کے ذریعے سے سکولوں کی انرولمنٹ کی تصدیق کروائی جائے گی۔ اس وقت محکمہ اسکول ایجوکیشن کے زیر انتظام 38,000 سکول ہیں۔ وزیر لیبر و افرادی قوت کی زیر صدارت اجلاس۔ ملک فیصل ایوب کھوکھر کی زیر التواء پروسیکیوشن کو جلد مکمل کرنے اور کم از کم مقررہ اجرت پر عمل درآمد کی ہدایت۔ بولے ہر محنت کش کو اس کا حق ضرور ملے گا۔ محنت کش کو کم از کم اجرت نہ دینے والوں کے خلاف کارروائی کی جائے۔ فیلڈ میں بلا امتیاز چیکنگ کی جائے۔ پنجاب حکومت محنت کشوں کو تحفظ فراہم کر رہی ہے۔ محکمہ CNW میں آزادی کا جشن منانے کی تیاریاں جاری۔ CNW کی بلڈنگ کو دلہن کی طرح سجا دیا گیا۔
وزیر تعمیرات و مواصلات ملک سہیل احمد برت کہتے ہیں یوم آزادی ملی جوش جذبے سے منایا جائے گا۔ ہیڈ آفس اور فیلڈ دفاتر کو برقی کمکموں سے سجا دیا گیا۔ پاکستان کا قومی پرچم تمام عمارتوں پر لگا دیا گیا۔ ایوان اقبال میں نیشنل مائنورٹی ڈے کے حوالے سے تقریب، وزیر اقلیتی امور رمیش سنگھ اروڑہ کی خصوصی شرکت۔ بولے اقلیتی برادری کے حقوق کا تحفظ میرا خواب ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے اقلیتی برادری کے لیے متعدد اقدامات کیے ہیں۔ 50,000 خاندانوں کو اقلیتی کارڈ تقسیم کیے گئے ہیں۔ آنے والا دور ڈیجیٹل ٹیکنالوجی کا ہے۔ نشتر کالونی میں سسرالیوں کا بہو پر تشدد، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا نوٹس۔ چیئرپرسن وومن پروٹیکشن اتھارٹی ہنا پرویز بٹ نے واقعے کی رپورٹ طلب کر لی۔ بولی خواتین پر تشدد کسی صورت قابل قبول نہیں۔ خواتین کے لیے محفوظ پنجاب وزیر اعلیٰ مریم نواز کا عزم ہے۔ متاثرہ خاتون کو مکمل قانونی تحفظ فراہم کیا جائے گا۔ ایسے واقعات کی روک تھام کے لیے سخت قانونی کارروائی کی جائے گی۔ پولیس نے مرکزی ملزم کو گرفتار کر لیا۔